Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Section 21 Public Servant. The words public servant denote a person falling under any of description herein following. पब्लिक सर्वेंट हर उस शख्स की तरफ इशारा करता है जो आपको आगे बताया जा रहा है। अब फर्स्ट कैटेगरी जो ओमिट हो चुकी है, फिर आती है सेकंड कैटेगरी, एवरी कमीशनड ऑफिसर इन द मिलिट्री, नेवल और एयर फोर्स ऑफ पाकिस्तान वाइल सर्विंग अंडर ए फेडरल गवर्नमेंट और एनी प्रोविंशियल गवर्नमेंट। हर वो मिलिट्री, नेवी या एयर फोर्स कमीशनड ऑफिसर जो वफाकी या सूबाई हुकूमत के तहत पाकिस्तान में खिदमत सर अंजाम दे रहा है उसे हम पब्लिक सर्वेंट कहेंगे। तीसरा है एवरी जज, पाकिस्तान में हर जज पब्लिक सर्वेंट कहलाएगा। और फोर्थ कैटेगरी में आता है एवरी ऑफिसर ऑफ कोर्ट ऑफ जस्टिस हुज ड्यूटी इट इज़ एज सच ऑफिसर इज़ टू इन्वेस्टिगेट और रिपोर्ट एनी ऑफ मैटर ऑफ लॉ और फैक्ट। कोर्ट ऑफ जस्टिस के हर वो ऑफिसर जिसकी ड्यूटी लॉ और फैक्ट के मसलों की इन्वेस्टिगेट या रिपोर्ट करना हो उसे हम पब्लिक कहेंगे। अब लॉ और फैक्ट कहाँ है? लॉ और फैक्ट जो यहाँ कहा गया है उसका मतलब क्या है? अब क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट इसे कहा जाता है। क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट आर द क्वेश्चंस वेयर फैक्ट इज एक्ट टू बी डिटरमाइंड बाय कोर्ट आर एसेंशियल क्वेश्चन विच नीड टू बी डिसाइडेड बाय कोर्ट। क्वेश्चन ऑफ फैक्ट्स ऐसे क्वेश्चन हैं जो कोर्ट को डिसाइड करने से पहले उस क्वेश्चंस का डिटर्मिनेशन करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ एग्जांपल मिलता है कि पुलिस ने आदिल को पकड़ना है और आदिल वो जिसने एक क्राइम कमिट किया हो, ठीक है। तो आदिल को पुलिस पकड़ लाई, लेकिन आदिल कह रहा है मैं आदिल नहीं हूँ, मेरा नाम तो बादल है, और वो गांव में भी बादल से मशहूर है और अपने घर में भी बादल से मशहूर है, लेकिन क्राइम तो आदिल ने किया था, तो ये नाम बदल कर घूम रहा है, ठीक है। तो अब पुलिस को या कोर्ट को पहले ये मालूम करना है कि ये वाकई बादल या आदिल एक ही शख्स है, तो इसे हम क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट कहेंगे। ला तो बात की बात है, पहले क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट का मरहला है कि पहले इनको ये तस्दीक तो करनी है, इन्वेस्टिगेट तो करनी है कि ये बादल या आदिल एक ही शख्स है, तो इसे हम क्वेश्चंस ऑफ फैक्ट कहेंगे। सेक्शन 21 पब्लिक सर्वेंट की जो फोर्थ कैटेगरी है उसकी डेफिनेशन में आपको दोबारा से बताता हूँ और उसकी मीनिंग भी बताता हूँ। फोर्थ कैटेगरी, एवरी ऑफिसर ऑफ कोर्ट ऑफ जस्टिस हुज ड्यूटी इट इज़ एज सच ऑफिसर टू इन्वेस्टिगेट और रिपोर्ट और एनी मैटर ऑफ लॉ और फैक्ट और टू मेक ऑथेंटिकेट और कीप एनी डॉक्यूमेंट और टेक चार्ज और डिस्पोज ऑफ एनी प्रॉपर्टी और execute any judicial process or to administer any oath or to interrupt or to preserve order in the court and every person especially authorized by a court of justice to perform any such of duties। अब इसमें कह रहा है फोर्थ कैटेगरी में कि कोर्ट ऑफ जस्टिस का हर वो ऑफिसर पब्लिक सर्वेंट है जिसकी ड्यूटी किसी भी लॉ और फैक्ट की इन्वेस्टिगेट करना है या ऑथेंटिकेट करना, या वो शख्स जो डॉक्यूमेंट तैयार करे या किसी भी प्रॉपर्टी को डिस्पोज करे या किसी जुडिशल फैसले को इन्फोर्स करे या कसमनामा ले या लॉ को बताए या आर्डर को प्रिजर्व करे, ऐसे सारे शख्स जिनको पावर डायरेक्टली लॉ से मिला हो या कोर्ट ऑफ जस्टिस से पावर मिला हो, तो इसे हम पब्लिक सर्वेंट कहेंगे। अब ये सारे फोर्थ कैटेगरी में इसने बता दिए कि कौन कौन पब्लिक सर्वेंट हैं। अब आती है फिफ्थ कैटेगरी, एवरी ज्यूरीमैन, एसेसर और मेंबर ऑफ पंचायत असिस्टिंग ए कोर्ट ऑफ जस्टिस और पब्लिक सर्वेंट। मतलब सारे ज्यूरीमैन, एसेसर या किसी भी पंचायत का मेंबर जो अदालत इंसाफ या किसी भी सरकारी मुलाजिम की मदद करता है वो पब्लिक सर्वेंट है। फिर आते हैं कैटेगरी सिक्स्थ में आता है एवरी आर्बिट्रेटर और अदर पर्सन टू होम एनी काज और मैटर हैज़ बीन रेफर्ड फॉर ए डिसीजन और रिपोर्ट बाय एनी कोर्ट ऑफ जस्टिस और बाय एनी अदर कॉम्पिटेंट पब्लिक अथॉरिटी। हर आर्बिट्रेटर या कोई भी शख्स
جس کے پاس کوئی بھی مسئلہ فیصلے کے لیے کورٹ آف جسٹس کے ذریعے یا پبلک کمپیٹنٹ اتھارٹی کے ذریعے رپورٹ کیا گیا ہو وہ بھی پبلک سرونٹ میں آتا ہے۔ پھر ہے 7th کیٹیگری، ایوری پرسن ہو ہولڈس اینی آفس بائی ورچو آف وچ ہی از امپاورڈ ٹو پلیس اور کیپ اینی پرسن ان کنفائنمنٹ۔ ہر وہ شخص جو کسی بھی عہدے پر فائز ہو اور اس کی وجہ سے وہ کسی بھی شخص کو قید میں رکھنے کا اختیار رکھتا ہے وہ بھی پبلک سرونٹ ہے۔ پھر آتا ہے 8th، ایوری آفیسر آف گورنمنٹ ہوز ڈیوٹی اٹ از ایز سچ آفیسر ٹو پریونٹ آفنسز، ٹو گیو انفارمیشن آف آفنسز، ٹو برنگ آفنڈر ٹو جسٹس اور ٹو پروٹیکٹ دا پبلک ہیلتھ، سیفٹی اور کنویننس۔ گورنمنٹ کا ہر وہ آفیسر جس کی ڈیوٹی جرائم کی روک تھام کرنا ہو، جرائم کی معلومات کورٹ وغیرہ کے سامنے پیش کرنی ہو اور مجرموں کو عدالت کے کٹہرے میں لانا ہو یا پبلک کو ہیلتھ، سیفٹی اور انڈیپینڈنس پرووائڈ کرنا ہو تو وہ بھی پبلک سرونٹ کہلائیں گے۔ 9th، ایوری آفیسر ہوز ڈیوٹی اٹ از ایز سچ آفیسر ٹو ٹیک، ریسیو، کیپ اور ایکسپینڈ اینی پراپرٹی آن behalf آف دا گورنمنٹ or to make any survey, assessment or contract on behalf of the government or to execute any revenue process or to investigate or to report or any matter affecting the pecuniary interest of the government or to make, authenticate or keep any document relating pecuniary interest of the government or to prevent the infraction of any law for protection of any pecuniary interest of the government, and every officer in the service or pay of government are remunerated by fees or commission for the performance of any public duty۔ اس میں کہتا ہے کہ ہر وہ آفیسر جو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی پراپرٹی رکھتا ہے، وصول کرتا ہے یا خرچ کرتا ہے، یا حکومت کی جانب سے کسی بھی پراپرٹی کی انویسٹیگیٹ کرتا ہے یا معاہدہ کرتا ہے اور اس پراپرٹی کی تحقیقات کرتا ہے اور اس پراپرٹی کی رپورٹ کرتا ہے جو حکومت کے ذاتی مفادات کو متاثر کرتی ہے، اور حکومت کے ذاتی مفادات کے متعلق کوئی بھی دستاویز بناتا ہے، حکومت کی خدمت یا تنخواہ میں شامل ہر سرکاری آفیسر کو پبلک سرونٹ کہتے ہیں، اور کوئی بھی عوامی فرائض کو پورا کرنے کے لیے فیس یا کمیشن لیتا ہے تو وہ بھی سرکاری آفیسر ہے۔ اس 9th کیٹیگری میں جو اس کا مثال ہمیں بتایا گیا ہے وہ ہے ریونیو، جیسے کہ ریونیو کا کھاتا ہے، وہاں کسی بھی پراپرٹی کے متعلق کوئی بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں تو وہاں حل ہوتے ہیں، یا کوئی بھی غیر قانونی بلڈنگ وغیرہ ہوتی ہے تو اس کی تشخیص کرنا، یا وہ کوئی بھی بلڈنگ گورنمنٹ کو متاثر کرتی ہے، گورنمنٹ پراپرٹی پہ ہے تو اس کے خلاف رپورٹ کرنا یا انویسٹیگیٹ کرنا ریونیو میں ہوتا ہے، یا کوئی بھی مسئلہ ہے، نام چینج کروانا ہے کسی کے نام پہ کوئی بھی پراپرٹی ہے تو وہ نام جو چینج ہوتا ہے وہ بھی ریونیو میں ہوتا ہے، تو یہ 9th کیٹیگری ہے۔ 10th میں آتا ہے ایوری آفیسر ہوز ڈیوٹی اٹ از ایز سچ آفیسر ٹو ٹیک، ریسیو، کیپ or expend any property, to make any survey or assessment or to levy any rate or tax for any secular common purpose of any village, town or district, or to make, authenticate or keep any document for ascertaining of the rights of people of any village, town or district۔ ہر وہ آفیسر جو کوئی بھی جائیداد وصول یا خرچ کرتا ہے، کوئی سروے یا تشخیص کرتا ہے، یا کسی بھی گاؤں یا ضلع کے سیکولر مشترکہ مقصد کے لیے کوئی ٹیکس عائد کرتا ہے، یا کسی بھی گاؤں یا ضلع کے لوگوں کے حقوق کی کھوج کے لیے دستاویز بناتا ہے تو اسے بھی ہم پبلک سرونٹ کہیں گے۔ اس کا مثال لوکل گورنمنٹ ملتا ہے، جو لوگوں کے حقوق کے لیے لڑتے ہیں تو وہ بھی پبلک سرونٹ کہلائیں گے۔ 11th، every person who holds any office in virtue of which he is empowered to prepare, publish, maintain or revise an electoral roll or to conduct an election or part of an election۔ ہر وہ شخص جو کسی بھی عہدے پر فائز ہو جس کے بنا پر اسے انتخابی فہرست کو تیار کرنا اور شائع کرنا اور برقرار رکھنا اور اس
پر نظر ثانی کرنا اور اس الیکشن کو سر انجام دینے کا اختیار رکھتا ہو تو اسے بھی ہم پبلک سرونٹ کہیں گے۔ اس کا ایگزامپل ہے میونسپل کمشنر آفیسر، یا جو ڈسٹرکٹ لیول پہ یا تعلقہ لیول پہ جو الیکشن ہوتی ہیں جس میں یو سی چیئرمین وغیرہ سلیکٹ ہوتا ہے، تو وہ سارے جو ہیں پبلک سرونٹ ہیں۔ ایکسپلینیشن نمبر 1، پرسن فالنگ انڈر اینی آف ابو ڈسکرپشن آر پبلک سرونٹ ویدر اپائنٹڈ بائی دا گورنمنٹ آر ناٹ۔ یہ 11 کیٹیگریز میں جتنے بھی لوگ بتائے گئے وہ سارے پبلک سرونٹ کہلائیں گے، چاہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے اپائنٹ ہوئے ہوں چاہے نہیں ہوئے ہوں۔ ایکسپلینیشن نمبر 2، واٹ ایور دا ورڈس پبلک سرونٹ اکائر دیر شل بی انڈرسٹوڈ آف ایوری پرسن ہو از ان ایکچوئل پوزیشن آف دا سچویشن آف پبلک سرونٹ واٹ ایور لیگل ڈیفیکٹ دیر may be in his right to hold that situation۔ کوئی بھی شخص اگر وہ اللیگلی کسی بھی سیٹ پر بیٹھا ہوا ہے تو وہ بھی پبلک سرونٹ ہی کہلائے گا، جب تک قانون اسے یہ ثابت نہیں کر دے کہ یہ اللیگل ہے تو وہ نہیں کہلائے گا، لیکن جب تک قانون اس کو ثابت نہیں کرتا چاہے وہ اللیگل ہی ہو پھر بھی وہ پبلک سرونٹ ہی کہلائے گا۔ ایکسپلینیشن نمبر 2 یہ ایکسپلین کرتا ہے۔